पाकिस्तान में दर्जनों नए केस रिपोर्ट, मजमूई तादाद 448 हो गई। रावलपिंडी में भी पहला केस सामने आ गया। पंजाब में मुतासरीन की तादाद 80, बलोचिस्तान में 81, खैबर पख्तूनख्वा में 23 तक जा पहुंची। मुश्किल घड़ी में अमेरिका मदद के लिए मैदान में आ गया। पाकिस्तान के लिए $10 लाख इमदाद का ऐलान। मुआवन नायब वज़ीर ख़ारजा एलिस विल्स कहती हैं, सेहत के आलमी चैलेंजेस से निमटने के लिए पाकिस्तान और अमेरिका पार्टनर्स हैं। वज़ीर आज़म इमरान खान ने कौमी राब्ता कमेटी का अहम इजलास आज तलब कर लिया। ज़राए के मुताबिक इजलास में वफाकी वज़रा, मुआवनीन, चारों सूबों के नुमाइंदगान शरीक होंगे। एयरपोर्ट्स पर सर्टिफिकेशन से मुतालिक एविएशन डिवीजन के फैसले पर गौर होगा। पंजाब में 384 में से 320 अफराद का टेस्ट मनफी आए। यास्मीन राशिद कहती है, मनफी और मस्बत वालों को अलग अलग कर दिया। टेस्ट की कीमत 7,900 रुपए है। हुकूमत फ्री कर रही है। लोग घरों में रहें, हर रोज सूरत हाल नहीं होगी। अगले हफ्ते बैरून मुल्क से मजीद 5,000 लोग आएंगे, जिनमें से ज़ायरीन और तलबा भी होंगे। अफवाज पाकिस्तान पूरी तरह मुतहर्रिक हैं। मेडिकल प्लान ऑफ एक्शन तैयार। DGISPR मेजर जनरल बाबर इफ्तिखार का कहना है, सिविल इदारों से मिलकर आवाम की मदद के लिए तमाम वसाइल बरूए कार ला रही हैं। आर्मी चीफ ने तमाम फॉर्मेशंस को हर मुमकिन इकदाम की हिदायत की। फिरदौस आशिकवान बोली, बैरून मुल्क से तरसीलात ज़र मुतासिर होंगी। पाकिस्तान में गजा की कोई किल्लत नहीं। छह ट्रेनें बंद। खुशहाल खटक, अकबर एक्सप्रेस, सिंध एक्सप्रेस शामिल। रावी एक्सप्रेस, शाह लतीफ़ एक्सप्रेस और रूही ट्रेन भी बंद। मजीद 6 ट्रेनें 22 मार्च से बंद होंगी। शेख रशीद कहते हैं, ज़रूरत हुई तो मजीद ट्रेनें बंद करेंगे। ट्रेनों की सफाई करने जा रहे हैं। मुसाफिरों की स्क्रीनिंग भी होगी। वज़ीर रेलवे ने ट्रेनें बंद करने से पहले वज़ीर आज़म को एतमाद में लिया। पंजाब में घरों और निजी मकामात पर तकरीबात पर भी पाबंदी। जिम और स्नूकर क्लब भी 4 अप्रैल तक बंद करा दिए गए। सिर्फ अहम महकमों के जरूरी मुलाजिम ही दफातर में आएंगे। दुकानें, शॉपिंग मॉल्स, होटल्स और रेस्टोरेंट्स रात 10 बजे बंद करने का नोटिफिकेशन जारी। पंजाब और सिंध के दरमियान पब्लिक ट्रांसपोर्ट भी बंद। बलोचिस्तान हुकूमत का भी अवामी ट्रांसपोर्ट को रोकने का फैसला। हुकूमती इकदामात, वाघा बॉर्डर को 2 हफ्तों के लिए बंद कर दिया गया। वजारत दाखिला का नोटिफिकेशन जारी। उधर लाहौर की ज़िला इंतजामिया भी मुतहरिक। शहर की सड़कों को धोने का फैसला। खुसूसी मुहिम के तहत आज लाहौर की माल रोड को धोया जाएगा। सियासी पॉइंट स्कोरिंग नहीं करनी। ये वक्त वजीर आजम पर तनकीद का नहीं। वफाकी हुकूमत पर अहम जिम्मेदारियां हैं। वो सोच तब्दील और सूबों की मदद करें। महकमे सेहत के तमाम मुलाजिमों को छुट्टियां मनसूख। वज़ीर आला जाम कमाल कहते हैं, PCSIR में 358 लोगों के टेस्ट किए गए, 60 के नताइज मुस्बत आए। उनतालीस अमरीकी रियासतों में स्कूल्स बंद। अमरीका ने अपने शहरियों को बैनुल-अक़वामी सफर से रोक दिया। बैरून मुमालिक में मौजूद अमरीकियों को भी वापस पहुंचने की हिदायत। अमरीकी सदर ने डेविड कैंप में G7 समिट का इनेकाद मनसूख कर दिया। हरमैन शरीफैन के सिवा सऊदी अरब की किसी मस्जिद में आज नमाज जुमा अदा नहीं की जाएगी। सऊदी वजारत इस्लामी अमूर के मुताबिक आज जुमा के दिन सिर्फ ज़ोहर की आज़ान दी जाएगी। लोग अपने घरों में नमाज ज़ोहर अदा करेंगे। सिर्फ हरमैन शरीफैन में नमाज जुमा अदा की जाएगी। गुर्बत की चक्की में पिसे अवाम के लिए बुरी खबर। हुकूमत का 1000 अरब के इजाफी टैक्स वसूल करने का प्लान तैयार। वफाकी हुकूमत ने आइंदा माली साल का बजट स्ट्रेटजी पेपर मंजूर कर लिया। आइंदा माली साल के बजट में मौजूदा माली साल के मुकाबले में 8.5% इजाफा। आइंदा माली साल के बजट का मजमूई हजम 7.6 ट्रिलियन रुपए मुकर्रर करने की तजवीज़।
اور کورونا وائرس شوبز انڈسٹری پر بھی بھاری، مئی میں ہونے والے کانز فلم فیسٹیول کا انعقاد ملتوی، جون یا جولائی میں فیسٹیول ہونے کا امکان ہے۔ شیڈول کے مطابق کانز فیسٹیول 12 سے 23 مئی تک ہونا تھا۔ بھی 1 جون تک کوئی امتحان کیمبرج کا نہیں ہوگا۔ اس کے علاوہ جو اور بیرونی ادارے ہیں جن کے امتحانات پاکستان میں ہوتے ہیں، مثلا ایک پیئرسن ہے، بیکلوریا ہے، اس قسم کے جو باقی ادارے جو باہر کے ادارے ہیں جو کہ پاکستان میں امتحانات لیتے ہیں وہ بھی نہیں ہوں گے۔ 1 جون تک کوئی امتحان کسی قسم کا پاکستان میں نہیں ہوگا۔ یہ ہم نے علیحدہ کیوں کیا اور اس کو ہم نے جو سکول کلوجر ہے اس سے الگ کیوں دیکھا؟ کیونکہ جیسے آپ کو معلوم ہے امتحانات کے لیے تیاری کرنی پڑتی ہے اور تیاری جو ہے وہ کئی مہینے پہلے شروع ہو جاتی ہے۔ تو یہ بہت ضروری تھا کہ بچوں کو پریڈکٹیبل جو فیوچر ہے وہ دیا جائے، کہ یعنی کہ ان کو معلوم ہو پہلے سے کہ آگے کیا آنے والا ہے۔ تو اس لیے ہم نے امتحانات کا جو معاملہ تھا اس کو سکول کلوجر سے الگ رکھا۔ سکول کلوجر جو ہے وہ ہم جیسے جیسے حالات تبدیل ہوں گے اس کے مطابق جائزہ لے کے ہم فیصلہ کرتے رہیں گے، لیکن امتحانات کا فیصلہ پہلے کرنا ضروری تھا، اس لیے کہ یہ لوگ تیاری کرنی ہوتی ہے بچوں نے اور ان کو پتا ہو کہ یہ امتحان ہوں گے یا نہیں ہوں گے۔ اس میں مجھے بہت سارے سوالات آئے کہ کیمبرج کے علاوہ جو باقی سسٹم ہیں کیا ان کے امتحان ہوں گے؟ میں نے دوبارہ دہراتا ہوں، کوئی بھی لنڈن یونیورسٹی، پیئرسن اور کوئی کسی قسم کا بیکلوریا کوئی بھی امتحان اگر ہونا ہے جو شیڈیولڈ ہے 1 جون تک، وہ نہیں ہوگا۔ تو یہ کلیئرٹی ہے، یہ حکومت کی طرف سے سب کو کنوے کر دیا گیا ہے، اور جتنے بھی باہر کے ادارے ہیں وہ باؤنڈ ہیں کہ جو حکومت کا فیصلہ ہو اس پہ عمل درآمد کریں، اور اس لیے کیمبرج نے تو اناؤنس بھی کر دیا، باقیوں کو بھی میں کہوں گا وہ اناؤنس کر دیں کہ یہ نہیں ہوں گے۔ 1 جون کے بعد اگر کوئی ایسے امتحان ہیں جو کہ شیڈیولڈ ہے ان کے، اور اگر حالات بہتر ہوتے ہیں، جو اللہ کرے بہتر ہو جائے، تو 1 جون کے بعد جو امتحانات کا سلسلہ ہے وہ جاری رہ سکتا ہے۔ اسی طرح جو بورڈ کے امتحان جو ابھی ہونے تھے جو ملتوی ہوئے ہیں، وہ بھی 1 جون اور 15 جولائی کے درمیان مختلف بورڈ جو ہیں وہ اپنے مختلف تاریخیں دیکھ کے وہ امتحان جو ہیں وہ کنڈکٹ کر سکتے ہیں۔ جہاں تک یہ سوال اٹھتا ہے کہ کیا کیمبرج کے ایگزام ملتوی ہوئے ہیں، اس کا جو میری انڈرسٹینڈنگ ہے، جو مجھے بتایا گیا ہے کہ ان کے ملتوی نہیں ہوتے، ان کے اگلا سائیکل جو امتحانوں کا ہے وہ اکتوبر نومبر میں ہوگا۔ لیکن میں نے کیمبرج سے ریکویسٹ کی ہے کہ کیونکہ ساری دنیا میں ایک معاملات تقریباً ایک ہی جیسے بن رہے ہیں، اور اگر حالات بہتر ہوتے ہیں تو کیا یہ ممکن ہے کیمبرج کے لیے کہ وہ جون یا جولائی میں وہ بھی اپنے جو امتحانات جو انہوں نے مئی میں لینے تھے ان کو آگے کر دیں؟ تو اس کا فیصلہ کیمبرج نے کرنا ہے، لیکن ہم نے ان کو درخواست کی ہے۔ ہو سکتا ہے کہ کیونکہ صرف پاکستان میں نہیں بلکہ باقی جگہ بھی کیونکہ امتحان نہیں ہوں گے، اور یہ سارا جو سائیکل ہے امتحان کا یہ ہو سکتا ہے آگے چلا جائے۔ اس کے ساتھ ساتھ کل ہماری جو انٹر پروونشل میٹنگ تھی اس میں ہائر ایجوکیشن کمیشن بھی موجود تھے، ان کے نمائندے بھی، تو یہ فیصلہ کیا گیا کہ کیونکہ امتحانات ڈیلے ہو رہے ہیں اس لیے جو یونیورسٹیز میں داخلے ہیں ان کو بھی 1 مہینہ ڈیلے کر دیا جائے، تاکہ جو بچے جو ہے امتحان دے رہے ہیں ان کا رزلٹ آنا ہے باقی، تو وہ اس چیز میں جو داخلہ ہے وہ بھی تھوڑا ڈیلے کر دیا جائے تاکہ بچوں کے لیے آسانی پیدا ہو۔ تو یہ سارے اقدامات جو ہیں یہ اس لیے کیے جا رہے ہیں کہ بچوں کو پہلے سے پتا ہو کہ آگے کیا آنے والا ہے، اور اس کے مطابق وہ ایڈجسٹ کر سکیں، اپنی تیاری کر سکیں، اور انشاءاللہ ہم ساتھ ساتھ ریویو کرتے رہیں گے۔ لیکن یہ بات کلیئر ہے کہ 1 جون تک کوئی امتحان کسی قسم کا جو ہے وہ نہیں ہوگا۔
اس کے علاوہ ہم نے یہ بھی سجیسٹ کیا تھا یونیورسٹیز کو اور سب کو کہ اپنے ہاسٹل خالی کرا لیں.